شاہ عالم کی روح سرکار سے ملتی ہے صورت شاہ عالم کی سیادت شاہ عالم کی ولایت شاہ عالم کی پرندہ بھی سنے تو حافظ قرآن ہو جائے پرندہ بھی سنے تو حافظ قرآن ہو جائے ہر ایک عالم میں روشن ہے تلاوت شاہ عالم کی ہر ایک عالم میں روشن ہے تلاوت شاہ عالم کی خدا نے آپ کو رتبہ دیا محبوب باری کا خدا نے آپ کو رتبہ دیا محبوب باری کا اسی انعام سے ثابت ہے عظمت شاہ عالم کی اسی انعام سے ثابت ہے عظمت شاہ عالم کی بولو سبحان اللہ یہ ہمارے کچھ نصیب ہی ہے کہ ہم ان کے دربار میں بیٹھ کر ان کا ذکر کر رہے ہیں یہ رب تبارک تعالیٰ کا بڑا فرزان ہے اس کا احسان ہے یہ بزرگوں کی کرم نوازی ہے کہ انہوں نے ہم گناہ گاروں کو یاد فرمایا اور ہم سب یہاں پر جمع ہیں بولو سبحان اللہ فرما دیں یقیناً تم کو ڈھونڈے گی بروز حشر جلد خود یقیناً تم کو ڈھونڈے گی بروز حشر جلد خود گر اپنے ساتھ لے جاؤ گے الفت شاہ عالم یقیناً تم کو ڈھونڈے گی بروز حشر جلد خود گر اپنے ساتھ لے جاؤ یہ الفت شاہ عالم کی گر اپنے ساتھ لے جاؤ یہ الفت شاہ عالم کی لباس کاٹ بھی بل جاتا تھا سلطان کی پوشاک لباس کاٹ بھی بل جاتا تھا سلطان کی پوشاک شہنشاہوں سے بھی افضل شہنشاہوں سے بھی افضل ہے شوکت شاہ عالم کی شہنشاہوں سے بھی افضل ہے شوکت شاہ عالم کی بولو سبحان اللہ ہمیشہ تھی ہمیشہ ہے ہمیشہ دیکھ پاؤ گے ہمیشہ تھی ہمیشہ ہے ہمیشہ دیکھ پاؤ گے
دلوں پر اہل سنت کی دلوں پر اہل سنت کے حکومت شاہ عالم کی دلوں پر اہل سنت کے حکومت شاہ عالم کی سیادت شاہ ولایت شاہ عالم کی بشکلِ شاہ عالم مصطفیٰ گجرات میں آئے بشکلِ شاہ عالم مصطفیٰ گجرات میں میں اس قابل نہیں ہوں کہ نبی جی خواب میں آئے میں اس قابل نہیں ہوں کہ نبی جی خواب میں آئے دکھا دے یا خدا اشرف وہ صورت شاہ دکھا دے یا خدا اشرف کو صورت شاہ عالم کی سیادت شاہ عالم کی ولایت شاہ عالم کی فقط اہل نظر جانے حقیقت شاہ